اللہ کے یہاں نہ مال و دولت کی کوئی قدر ہے، نہ شان و شوکت کی، اور نہ ہی حسن و جمال کی کوئی اہمیت ہے۔ صرف ایک چیز تولا جائے گا، وہ ہے اعمال۔ نیک عمل کرنے والا ایک غلام جنت میں داخل کر دیا جائے گا، جبکہ بدعمل بادشاہ جہنم کی آگ میں چلے گا۔ اپنے اعمال کا جائزہ لے اس سے پہلے کہ عمل کا وقت ختم ہو جائے۔ جزاک اللہ خیرا۔